बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का मौजूद सुखन है तदरीस उर्दू जमात शशम। हमारे पास हासिलात तालीम जो हैं वो हैं ग्रोही या मुतलाजिम अल्फाज, और दूसरे जो हैं वो जुमले हैं इस्तिफामिया और ताकीदी जुमले। पहले हम बात करेंगे ग्रोही या मुतलाजिम अल्फाज जो हैं उन पे वो क्या होते हैं और क्या सरगर्मी उनके लिए हो सकती है बच्चों को सिखाने के लिए। सबसे पहली चीज जो है वो है, अगर हम बात करें कि ग्रोही अल्फाज या मुतलाजिम अल्फाज क्या होते हैं, तो आसान बात में, आसान अल्फाज में सादा बात जो है वो ये है कि ये वो अल्फाज हैं जब कोई आप एक लफ्ज सुने तो आपके जहन में ऑटोमेटिकली उससे जुड़े मुख्तलिफ अल्फाज आपके जहन में आ जाए। तो सबसे पहले बच्चों को हम जब ये सिखाएंगे, उनको मुतारिफ करवाएंगे, उसके लिए हम एक सरगर्मी करते हैं। आपको ये आपकी स्क्रीन पे नजर आ रहा होगा एक टिफिन। ये खाने का डिब्बा है, इसको देख के आपके जहन में क्या आता है? इस खाने के डब्बे में क्या हो सकता है? जब भी हम खाने की बात करते हैं तो हमारे जहन में उसके लिए आती हैं मुख्तलिफ चीजें कि इसमें चावल हो सकते हैं। चावल से मुराद दाल चावल है, यानी खाने का सुन के हमारे जहन में दाल भी आती है, चावल भी आते हैं। कोई सब्जी हो सकती है, कोई बिरयानी हो सकती है, गोश्त का कोई सालन हो सकता है, रोटी हो सकती है, या मीठे में कुछ हो सकता है। अब खाने के जो मुतलाजिम या ग्रोही अल्फाज हैं वो यही हैं, दाल है, चावल है। जो इसको सुन के पहली चीज जहन में आती है वो उसके मुतलाजिम अल्फाज है। अब ये सरगर्मी इसलिए आसान है बच्चों को सिखाने के लिए कि अगर मिसाल के तौर पे मैं आपको ये टिफिन आपके सामने रखता हूं और इसके हवाले से पूछता हूं तो आपके जहन में वो चीजें भी आई होंगी जो अभी मैंने यहां पे बयान नहीं की। हम इसी तरह, अगर मैं आपको अभी ये सामने आपको एक घर की तस्वीर नजर आ रही है, अभी इस टिफिन वाली इस खाने के डब्बे की एक्टिविटी करने के बाद आप इस घर की तस्वीर को देख के मुझे बताएं आपके जहन में क्या आता है। हमारे जहन में हमारे कमरे आते हैं, हमारे रिश्तेदार आते हैं, वालिदैन, बहन भाई, और हमारे जहन में सुकून के हवाले से बहुत सी चीजें आती हैं। ये जो चीजें एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं, ये अल्फाज जो एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, ये ग्रोही या मुतलाजिम अल्फाज, यानी एक दूसरे के साथ लाजिम मलजूम हो गए हुए हैं। जैसे ये एक और तस्वीर आपके सामने है, ये कायनात की एक दुनिया की आप तस्वीर है हमारे इस सैयारे की। आप इसको देखें, इसको देख के हमारे जहन में क्या चीजें आती हैं? कायनात का जब भी हम नाम लेते हैं, इसको देखते हैं, जमीन का नाम लेते हैं, तो सूरज, चांद, सितारे, इस तरह की चीजें, बादल हमारे जहन में आते हैं। तो ये मुतलाजिम अल्फाज है। हम जब भी मुतलाजिम अल्फाज बच्चों को सिखाने लगते हैं तो एक चीज जहन में रखिएगा कि अगर सरगर्मियों का सहारा हम नहीं लेंगे तो उसका नुकसान ये होगा, मुतलाजिम अल्फाज और जिस लफ्ज के साथ वो जुड़े हुए हैं, यानी अगर जमीन की मैं बात करूं, जमीन के साथ अगर सूरज, चांद, सितारे जुड़े हुए हैं तो हम इन सब को अगर इकट्ठा करें तो कोई एक ऐसी तस्वीर बनती है जो कहीं ना कहीं हमारे जहन में रही है, या हम इनका नाम लेते ही हमारे जहन में आ जाती है। अब अगर मैं इनको अलग अलग करके बच्चे को सिखाऊंगा तो वो उसके लिए समझना और उस तस्वीर को अपने जहन में बना पाना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। यानी मैं सादा मिसाल देता हूं, अगर खाने के मुतलाजिम अल्फाज जो है वो मैं पूछूं तो वो क्या होगा? खाने के मुतलाजिम अल्फाज नाश्ता होगा, दोपहर का खाना होगा, रात का खाना होगा, पानी होगा, इस तरह की चीजें होंगी। लेकिन बच्चे के जहन में मुतलाजिम अल्फाज में क्या आएगा, मतलब अगर वो नहीं जानता। तो इन चीजों को जहन में रखते हुए जो सरगर्मी हम प्रैक्टिकली हम मतलब करवा सकते हैं, ग्रोही हो या इनफरादी हो, इनको ग्रोही या इनफरादी सरगर्मियों ही की मदद से करवाना चाहिए। यानी ऐसा भी नहीं है कि आप ग्रोह में किसी को बिठा दें और वो एक लफ्ज उन्हें दे दें और वो उसके तलाश करते रहें। लेकिन जब तक हम ऐसी कोई तस्वीर या ऐसी कोई चीज, अब सारे बच्चे लंच बॉक्स लेके आते हैं, हम उन्हीं से लेके उस ग्रोह में एक लंच बॉक्स रख सकते हैं कि गैस करें ये क्या है या इसके अंदर क्या है, उसकी मदद से पढ़ा सकते हैं। लेकिन इस लेवल पे ये मुश्किल हो जाएगा कि हम बच्चे को अगर बोलें कि आपने ये ग्रुप में बैठ जाएं और खाने के मुतलाजिम अल्फाज मुझे बताएं, तो बेहतर यह है कि पहले हम एक ऐसा आइस ब्रेकर थ्रो करें, उसके बाद उनके जवाबात लें और फिर ऐसा ऐसा इस चीज को एक्सप्लेन करें, और उसके बाद उन्हें कोई ऐसी सरगर्मी दें, ऐसी कोई मश्क दें या घर का काम दें जिसकी मदद से आपको यकीन हो कि अभी तक जो सीखा है उसके बाद ये 1, 2, 4 अल्फाज जो ऐसे हैं मुतलाजिम एक दूसरे के, वो निकाल के ला सकते हैं।
اب اگلی چیز اس میں جو آتی ہے ہمارے سامنے وہ ہے استفہام اور تاکیدی جملے. استفہامیہ اور تاکیدی جملوں میں ایک چیز جو ہے وہ ذہن میں رکھیے گا، ان کا تعلق صرف کتابوں سے نہیں ہے، ان کا تعلق ہے ہماری روزمرہ کی زندگی سے. اور جس چیز کا تعلق ہماری روزمرہ کی زندگی سے ہے اس کو ہم صرف کتاب کی مدد سے سکھا بھی نہیں سکتے، کیونکہ صرف کتاب کی مدد سے ہم اسے سکھائیں گے، روزمرہ کے استعمال سے مثالیں نہیں اٹھائیں گے تو وہ روزمرہ اس کو استعمال کرنے میں ہمیں کافی دقت آ سکتی ہے. اب اس کو ہم ایک کہانی کی مدد سے سمجھتے ہیں. یہ جو سرگرمی ہے یہ سٹوری ٹیلنگ، کہانی سنا کے کسی چیز کو کسی ایک نتیجے پہ پہنچانا، اس میں ہم استفہامیہ ہمارے پاس دونوں چوائسز موجود ہیں. میں کہانی بطور استاد میں نے کہانی بنانی ہے، میں کہیں سے بنی بنائی کہانی بھی لا سکتا ہوں، لیکن یہ سٹوری ٹیلنگ سے آئے تو بہت آسان ہے. ہم کریں گے کیا، کوئی کہانی آپ اٹھا لیں، آپ کے پاس چوائس موجود ہے، آپ کو لگتا ہے کہ اگر استفہامیہ اور تاکیدی دونوں، استفہامیہ کسے کہتے ہیں، سوال کو، یعنی سوالیہ، اس میں کسی سے کچھ پوچھا گیا، اور تاکیدی یعنی کسی کو کچھ کام کرنے کے لیے، کچھ ایکٹ کرنے کے لیے تاکید کی گئی ہے، یعنی اس کو ایمفسائز کیا گیا ہے، اس کو زور دیا گیا اس چیز پہ. اب آپ کے پاس یہ آپشن موجود ہے بطور استاد، آپ اگر سمجھتے ہیں کہانی بنانی ہے، کہانی کی مدد سے اس کو سکھانا بہت آسان ہے، اگر آپ چاہیں تو آپ یہ کر سکتے ہیں، صرف استفہامیہ جو جملے ہیں ان کو استعمال کر کے کوئی ایسی کہانی بتا دیں، کوئی ایسی کہانی بنا دیں، یعنی اس کے اندر آپ تاکیدی جملوں کا استعمال نہ کریں، وہاں پہ بحث سوال ہو رہے ہوں اور سوال کے بعد کوئی ایک آدھ جواب آپ ایسا ڈال دیں. اور آپ کے پاس یہ بھی چیز موجود ہے کہ آپ صرف تاکیدی جملوں کی جو ہے کوئی کہانی بتا دیں، اس میں ایک عام گفتگو چل رہی ہے اور اس میں تاکیدی جملوں کو آپ شامل کر دیں. اور پھر یہ چیز بھی موجود ہے کہ آپ اگر چاہیں، آپ کو لگے کہ آسان ہے، مشکل نہیں ہے، تو آپ استفہامیہ اور تاکیدی دونوں جملوں کو ملا کے کوئی ایک ایسی کہانی بتا دیں، کوئی ایسی کہانی سنا دیں انہیں، کوئی ایسی کہانی بنا دیں کہ جس کی مدد سے وہ ان دونوں کو سمجھنے میں اور پھر ان دونوں میں فرق کرنے میں بھی قابل ہو جائیں. اب مثال کے طور پہ میں آپ کو کہانی سنا دیتا ہوں ایک، کہ جیسے ایک اسکول کا ٹور گیا اور وہ تفریحی سیاحتی دورے پہ گئے، اور وہاں پہ جا کے انہوں نے جو استاد تھے انہوں نے بچوں سے سب سے پہلے جو ہے ان کی حاضری لگائی، اور حاضری کے بعد انہوں نے سب سے پوچھا کہ آپ کتنے پیسے لے کر آئے ہیں. سب بچوں نے بتا دیا کہ اتنے اتنے لے کے آئے ہیں. اسکول نے ایک حد لگائی تھی کہ آپ اس سے زیادہ پیسے نہیں لائیں گے. اور پھر کھانے کی چیزوں کا اسکول نے پوچھا کہ آپ کیا کیا ساتھ لے کے آئے ہیں، کوئی ایسی چیز جو خراب ہونے والی ہو، اس کے حوالے سے آپ کوئی ایسی کہانی بھی بنا سکتے ہیں، اس کی ڈیٹیل بھی بنا سکتے ہیں. پھر اس کے بعد انہوں نے بچوں کو تاکید کی کہ جھیل کے پاس آپ نے اس جنگلے کے قریب کھڑے نہیں ہونا. اس کے بعد انہوں نے تاکید کی کہ جب کشتی کی سواری کریں گے تو آپ نے کشتی سے لٹک کے اپنا بازو پانی میں، ہاتھ پانی میں ڈالنے کی کوشش نہیں کرنی. اچھا، اب یہ چھوٹی سی ایک کہانی ہے، یہ ایک خاص موقع کی ہے اور خاص ٹائم کی ہے. اس چیز کو کئی بچوں نے شاید ایکسپیرینس کیا بھی ہو، جنہوں نے نہیں کیا وہ سن کے شاید ایکسائٹڈ بھی ہو جائیں. لیکن اس سے کیا ہوگا کہ ہم ان میں جیسے کہ یہ لائن دو مطلب صفحے کے دو حصے کر لیتے ہیں، ایک لائن لگا لیتے ہیں، تو ہم ان سے پہلے آسان الفاظ میں پوچھیں. ظاہر بات ہے کہانی سنانے کے بعد آپ اگر بچے کو بولیں گے بیٹا اس میں استفہامیہ جملے جو ہیں وہ کون سے ہیں، تو پہلے تو یہ چیز انشور کریں نا، اس چیز کو آپ یقینی بنائیں کہ اس کو استفہامیہ کا جو اصل مطلب ہے وہ پتہ ہے، وہ جانتا ہے، وہ پرکھ سکتا ہے. جب وہ پرکھ سکتا ہے تو پھر اتنی ڈیٹیل میں کہانی سنانے کی ضرورت نہیں ہے. اگر ہم اتنی ڈیٹیل میں کہانی سنا رہے ہیں تو ہم پھر کوشش کریں کہ استفہامیہ کا ابھی لفظ استعمال نہ کریں. ہم کوشش کریں کہ اسے بتائیں کہ ٹیچر نے سوال کیا کیا کیے ہیں، یعنی پوچھا کیا کیا گیا ہے. وہ جو پوچھا گیا ہے وہ باری باری جملے ایک سائڈ پہ لکھواتے جائیں، اور اس کے بعد آپ پوچھیں جی ٹیچر نے ہدایات کیا دی ہیں، کیا کام کرنے کو کہا ہے. جی یہ کام کا ہے، کشتی جو ہے وہ جھیل کے کنارے آپ نے وہ اس جو باڑ ہے اس کے اوپر زیادہ لٹکنا نہیں ہے، اور کشتی میں بیٹھے ہوئے پانی میں ہاتھ ڈالنے کی کوشش نہیں کرنی. اب آپ یہ بھی کر سکتے ہیں کہ یہ خود لکھ دیں اور ان کو آپس میں جو ہے انٹرمنگل کر دیں یا آپس میں مکس کر دیں. اس کے بعد کیا ہوگا، بچوں سے الگ الگ کرنے کو بولیں. جب وہ الگ الگ کر لیں، انہیں ان دونوں کی سمجھ آ جائے، پھر ان کی پہچان کروا دیں کہ جو سوالیہ ہیں انہیں استفہامیہ کہتے ہیں اور جس میں ہدایات دی گئی ہیں انہیں تاکیدی کہتے ہیں. ایسے کیا ہوگا کہ پہلے انہیں پہچان ہو جائے گی، پہچان کے بعد صرف ان کو نام دینا یا ٹیگ کرنا باقی ہوگا. پہچان کروانے کے بعد، استعمال کروانے کے بعد انہیں نام دینا یا ٹیگ کرنا خاصا آسان ہو جائے گا.